نحمده ونصلي على رسوله الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. محترم المقام برادر مکرم جناب سید بدیع الدین سروردی صاحب، حضرت مولانا عامر حسین چشتی صاحب، حضرت شیخ محمود صاحب اور معزز حاضرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ جو بھی فرمائشیں مجھے دی گئی ہیں میں ان کو اختصار کے ساتھ پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں. جی انشاءاللہ. آپ حضرات سے صرف ایک درخواست ہے کہ جب درود شریف پڑھا جائے تو آپ میرے ساتھ مل کے باآواز بلند درود پاک پڑھیں گے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا لیکن رضا نے خطی اللہ میں نے اپنی بخشش کی راہ یہ نکالی ہے، راہ یہ نکالی ہے
مصطفیٰ کے قدموں سے میں نے لو لگا لی ہے ان کا ذکر کر کر کے ان کا نام لے لے کر سو گئی تھی جو قسمت میں نے وہ جگا لی ہے سو گئی تھی جو قسمت میں نے وہ جگا لی ہے سو میں نے وہ جگا دی ہے ہر طرف مدینے میں بھیڑ ہے فقیروں کی جگ سوالی ہے ایک دینے والا ہے سارا جگ سوالی ہے اور شعر سنیے گا مکہ اور مدینہ کی مختلف ہیں دو شانے مختلف ہیں تو شان مکہ کی جلالی ہے طیبہ کی جمالی ہے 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 کون ہجر احمد میں بھر رہا ہے یوں آہے کون کون ہجر احمد میں بھر رہا ہے یوں آہے یہ کوئی ویسی ہے یا کوئی بلالی یہ کوئی ویسی ہے یا کوئی بلالی ہے کیا نہیں ملا ریاض مصطفیٰ کے صدقے میں مصطفیٰ کے صدقے میں دامن مراد اپنا کیوں کہوں کہ
صلی علی شفینا صلی جو فرمائشی کلام ہے وہ بھی میں پیش کروں گا ساتھ میں اس کی نعت شریف کی فرمائش ہے تو چند شعر سماعت فرما لیجیے. ثنا محمد جو کرتے رہیں گے ثنا محمد بھرتے رہیں گے وہ دامن مرادوں سے بھرتے رہیں گے وہ دامن مرادوں ادھر سر عقیدت سے جھکتے رہیں گے جدھر سے محمد گزرتے رہیں گے جدھر سے محمد گزرتے رہیں گے جدھر سے محمد ادھر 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 سر عقیدت سے جھکتے رہیں گے جدھر سے محمد گزرتے رہیں گے جدھر سے محمد اور بڑی توجہ فرمائیے گا مرتے رہیں گے جو ان کی محبت میں مرتے رہیں گے جو ان کی محبت وہ لمحات بخشش کا سامان ہوں گے جو ذکر نبی میں گزرتے رہیں گے جو ذکر نبی میں گزرتے ثنائے محمد
ریاض ان کے دامن سے وابستہ رہنا، تیرے کام بگڑے صبر میں پڑھوں حضرت پنجابی کلام انشاءاللہ پڑھنا ہے پیر نائب شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ہاں جی سارا کچھ سناواں گا انشاءاللہ، درشی پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ سب کی حاضری ہوگی، جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، نعت مصطفیٰ جس نے ایک بھی سنی ہوگی، نام مصطفیٰ کی قسم پرسکون تم بھی نام لو ان کا گھر میں روشنی ہوگی، تم بھی نام لو ان کا گھر میں روشنی ہوگی، سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی، بات کیا ہے باد سبا اتنی کیوں
سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی، سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی، کبریا کے جلووں سے کیا سما بندھا ہوگا، کبریا کے جلووں سے کیا سما بندھا ہوگا، محفل نبی جس دم عرش پر سجی ہوگی، محفل نبی جس دم عرش پر سجی ہوگی، رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں، رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں، ہر شہر میں تازگی ہے محمد کے شہر میں، ہر شہر میں تازگی ہے محمد کے شہر میں، ہر ایک بھر رہا ہے یہاں دامن مراد، ہر ایک بھر رہا ہے یہاں دامن مراد، مخلوق آ رہی ہے محمد کے شہر میں، مخلوق آ رہی ہے محمد کے شہر میں، آتے ہیں بخشوانے گناہوں کو گناہگار، آتے ہیں بخشوانے گناہوں کو گناہگار، ارے قسمت بدل رہی ہے محمد کے شہر میں، قسمت قسمت بدل رہی ہے محمد کے شہر میں، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے محبوب کے دربار کی حاضر کا شرف عطا فرمائے۔ یہ اس شعر کا صحیح مطلب انشاءاللہ مدینہ طیبہ حاضری کے وقت آپ کو ہوگا۔ دولت سکون کی ہر جگہ ہم ڈھونڈتے محمد کے شہر میں، آخر یہ مل گئی ہے محمد کے شہر میں، آخر یہ مل
شہر میں رخ ہر بشر ہے سوئے مدینہ کیے ہوئے رخ ہر بشر ہے سوئے مدینہ کیے ہوئے دنیا سما گئی ہے محمد کے شہر میں دنیا سما گئی ہے محمد کے شہر میں دنیا سما گئی ہے محمد کے شہر میں ایسا لگا جب پڑھی ہے محمد کے شہر میں ایک نعت جب پڑھی ہے محمد کے شہر میں روشن ہے جس کے نور سے دونوں جہاں شمع جلی ہے محمد کے شہر میں ایسی شمع جلی ہے محمد کے شہر میں اب انشاءاللہ فرمائشی کلامی پیش کروں گا جو کلام مجھے یاد ہے بھائی میں ضرور سناؤں گا آپ کو لمیاتی نظیروں کافی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شہے دو سارا جانا انفیت شیو بسخا کا تم گرا جانا دو بوند
پوری نیا پار لگا جانا مجدھار میں، مجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نیا یک شولا دیگر بر زن عشقا، یک شولا دیگر بر زن عشقا مورا تن من من سب پھونک دیا جی، مورا تن من من سب پھونک دیا جی، مورا تن من دھن سب پھونک دیا، یہ جان بھی پیارے جلا جانا مورا تن من دھن سب پھونک دیا، یہ جان بھی پیارے جلا جانا احبا ناطق تھا ناچار اس راہ پڑا جانا مورا تن من دھن سب پھونک دیا، یہ جان بھی پیارے جلا جانا عبدالستار نیازی صاحب کے کلام کے لیے فرمائش ہے، میں نے وہ پڑھا نہیں کبھی کلام، کوشش کرتا ہوں کہ چند اشعار آپ کو میں سنا سکوں، ایک بار محبت سے دودھ پاک پڑھ لیجیے، صلی اللہ علیہ محبوب کی سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، وہ لوگ یہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جن کا بھری دنیا میں کوئی جن کا
जिनका भरी दुनिया में कोई भी नहीं वाली, उसको भी मेरे आका सीने से लगाते हैं, उसको भी मेरे आका सीने से लगाते हैं। इस आस पे जीता हूँ, कह दे ये कोई आकर, इस आस पे, इस आस पे, इस आस पे जीता तुझको मदीने में सरकार बुलाते हैं। चल तुझको मदीने में सरकार बुलाते हैं, चल तुझको मदीने में सरकार बुलाते हैं। पंजतन के घराने की अजमत तो जरा देखो, पंजतन के घराने की अजमत तो जरा देखो, सरनेजे पे है फिर भी कुरान सुनाते हैं, सरनेजे पे है फिर भी कुरान सुना सच है नियाजी हम सरकार का खाते हैं। ये सच है नियाजी हम सरकार का खाते हैं। पढ़िए सल्ले अला नबीना, अब ये एक एक फर्द की फरमाइश है। मुझे नहीं पता कि आप हजरात इंशाल्लाह कैफ़ो सुरूर तो लेंगे जरूर। अब एक भाई ने फरमाइश की तो सिर्फ चंद शेर में उसके आदम चिश्ती साहब के कलाम के पेश कर देता हूँ। मुझे खाता इंसान मदीने में रहे, मुझे खताकार इंसान मदीने में रहे, बन के सरकार का मेहमान मदीने में रहे, बन के सरकार
سنیے گا، یوں ادا کرتے ہیں عشاق محبت کی نماز، یوں ادا اور دھیان مدینے میں رہے۔ سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے میں رہے، ان کی شفیع شفقت غم کونین بھلا دیتی ہے۔ جتنے دن آپ کا مہمان مدینے میں رہے، جتنے دن یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی یہ بات، زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے۔ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے، چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر سامان مدینے میں رہے۔ پنجابی کلام میں نے کوئی اور پڑھنا تھا، لیکن بھائی کی فرمائش ہے تو حضرت پیر میرا علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کے چند اشعار۔ اج سکھ متراں دی ودھے داس گھنے، اج سکھ متراں دی ودھیری چوں دلڑی اداس گھنے،
لولو وچ شوق چنگیری اج نینا نلایا جوں جھڑیا مکھ چند بدر مکھ چند بدر شاشانی متھے چمکے لات نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھیں ہنمت بھریاں کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھیں ہنمت بھریاں اس صورت نو شانا سب بنیا سچ آنکھاں تے رب دی میں شانا کھاں جس شان تو شانا سب بنیا سبحان گستاخ اکھیاں کتھے جاڑیاں کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھیاں کتھے جاڑیاں کتھے مہر علی کتھے میں اے فیض ریاض علی دا اے تیرے اُتے رنگ تن جو چڑیاں منظر فضائے طاہر میں سارا علی کا ہے منظر دیکھتا ہوں
کا ہے گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے اور تو سید نصیر الدین شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ وقت میں فرماتے ہیں تو کیا تجھ پہ کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے تجھ پہ کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے تجھ پہ کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں غلام ابن غلام میں تو پنج تن کا غلام ہوں میں تو پنج تن کا کرنا کرنا ہر کوئی آنکھیں کہ میں بھی آنکھا کرنا جس کرنے جو خوشبو نہ آوے وہ کرنا کی کرنا غلام فریدہ لوگ کی کچھ پہ آخر اسا یار مجھے عشق سرو سمر سے ہے مجھے عشق سارے چمن سے ہے مجھے عشق ان کے وطن سے ہے
علی سے ہے مجھے عشق ہے تو علی سے ہے مجھے عشق ہے تو حسن سے ہے مجھے عشق ہے تو حسین سے مجھے عشق شاہ زمان سے ہے میں میں تو پنج تن کا غلام ہوں یہ کرم ہے سارا بتول کا یہ کرم ہے سارا بتول کا میرے منہ سے آئے مہک صدا جو میں نام لوں تیرا جھوم کے میں تو پنج دریا الہی ہر دم وقتا تیرا جے ایک قطرہ بخش میں کم بن جا بن جائے میرا عدل کرے دے تھر تھر کمبنے اچیاں شانہ والے فضل کرے دے بخش جامن میں جتے موڈے کملی کالی میں سنیا اوتھے آنا جتے موڈے لوکا مینوں
دے مونڈے کملی کالی او چنگیا نال جنے کی کریے نسلاں تک نہیں او پھل دے پریا نال جنے کی کریے اٹھی چا پٹھی جال او چل دے آخر میں صرف ایک بند سلطان العارفین حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کا ایک بند جو انہوں نے سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں نظر کیا ایک بند بغداد شہر دی کی نشانی تن من میرا پرزے رلسا سنگ فقیران بغداد شہر دے ٹکڑے منگسا باہو تے کرسا میران میران فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج پڑتی تھی جناب آمنہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی مصطفیٰ جان رحمت سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام جس سہاگ جس سہانی گھڑی چمکا تیبا کا چاند جس سہانی گھڑی چمکا تیبا کا چاند اس دل افروز سا شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے صبر ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی سے خدمت کے خود سی کہیں
خزانہ ہو. تشریف رکھیے، پلیز ہیو اے سیٹ.